بہاولپور میں محکمہ زراعت میں پیسٹ وارننگ ڈپارٹمنٹ کی کارکردگی رپورٹ جاری، پچھلے مہینوں میں 700 پیسٹیسائڈ ادویات کے سیمپل لیے گئے، 600 ریزلٹس موصول، 12 سیمپل فیل، مقدمات درج، اس پر مزید تفصیلات جانتے ہیں محمود ظہیر سے۔ جی، محکمہ زراعت جو ہے وہ بہاولپور سمیت جنوبی پنجاب کی تمام فصلوں کی بہتری کے لیے سرگرداں ہے، یا یوں کہہ لیں کہ بہتر کام کے لیے اپنی بہترین ایفرٹس دے رہا ہے۔ اس حوالے سے پیسٹ بھی ایک ڈپارٹمنٹ ہے، اور اس پیسٹ ڈپارٹمنٹ میں جو شعبہ ہے اس کے ڈائریکٹر ہیں ہمارے ساتھ نوید صاحب۔ نوید صاحب، آپ بتائیے گا، آپ لوگوں نے پچھلے ایک دو ماہ میں کتنی کارکردگی رہی آپ کی، کتنی کاروائیاں کی، کتنی پیسٹ فیکٹریاں پکڑی، جیلی کتنی، ایف آئی آر، جرمانے، ذرا ڈیٹیل۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ ہم نے جو کاٹن سیزن ہمارا مین ہوتا ہے، اس میں پیسٹیسائڈ کا استعمال سب سے زیادہ ہوتا ہے، تو یہ کاٹن سیزن کے حوالے سے میں آپ کو تھوڑا سا یہ بتا دوں کہ یہ ہم نے اس دوران 700 تقریباً پیسٹیسائڈ سیمپلز جو ہیں وہ ڈرا کیے ہیں، اس میں سے تقریباً 600 سے زائد کے رزلٹ آ چکے ہیں، اس میں 12 سیمپل جو ہیں وہ انفٹ ڈکلیئر ہوئے ہیں، کچھ اس میں سے ایڈلٹریٹڈ ہیں، کچھ سب اسٹینڈرڈ ہیں، تو اس کی ہم نے ایف آئی آرز دے دی ہیں۔ اس کے علاوہ ہم جو عام پیسٹیسائڈ سیمپلنگ سے ہٹ کے جو کرتے ہیں وہ ریڈز کرتے ہیں، جہاں پہ غیر قانونی زرعی ادویات یا جیلی زرعی ادویات سیل ہو رہی ہوتی ہیں، ان پہ ہم چھاپے مارتے ہیں پولیس کے ہمراہ۔ اس میں ہم نے تقریباً 18 ریڈز کیے ہیں، جس میں تقریباً 10 سے زائد جو بندے ہیں وہ اریسٹ کیے ہیں موقع پہ، اور ان کو جو ہے نا پولیس کے حوالے کیا ہے۔ اسی طرح ہم نے تقریباً 30 لاکھ سے زائد 30 لاکھ مالیت سے زائد کی پیسٹیسائڈ جو ہیں یہ کنفیسکیٹ کر کے پولیس اسٹیشن میں جمع کرائی ہیں۔ آپ جو پکڑواتے ہیں اور جو جرمانے کرتے ہیں، تو جرمانے بڑے تھوڑے، ایف آئی آر کے بعد فوری طور پر بندے باہر آ جاتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں اس کے لیے قانون سخت ہونا چاہیے جتنا بڑا وہ جرم کر رہے ہیں؟ جی، قانون پہلے بھی کافی سخت ہے، یہ نان بیئریبل اوفینس ہوتا ہے جو پیسٹیسائڈ کی وائولیشن، رولز کی وائولیشن ہے، یہ نان بیئریبل ہے، تو پہلے بھی قانون سخت ہے، لیکن اس میں مزید جو ہے نا وہ ترمیم ہو رہی ہے، انشاءاللہ تعالی آئندہ مستقبل قریب میں امید ہے کہ اس سے بھی زیادہ سخت اقدامات کیے جائیں گے، اور ان کے خلاف کاروائیاں جو ہیں وہ ہماری ابھی بھی جاری ہیں اور ہم ابھی جاری رکھیں گے۔ پچھلے دنوں سفید مکھی کا حملہ ہوا، گو کہ تھوڑی مقدار میں تھا، دوسری تھرپس بھی آئی، اب کیا اپڈیٹڈ سچویشن ہے؟ اس کے لیے کیا سپرے کروائیں، کسانوں کو ذرا مشورہ دیں کیا کریں؟ جی، جہاں پہ وائٹ فلائی کا، یعنی سفید مکھی کا، تھرپس کا یا تیلے کا حملہ ہے، معاشی نقصان دہ حد سے زیادہ ہے، تو وہاں پہ اسپرے ضرور کروانا چاہیے، جہاں پہ کم ہے وہاں پہ اسپرے سے گریز کرنا چاہیے۔ ابھی جو اس سال ایوریج اسپرے ہوئے ہیں، تقریباً 2 اسپرے ہوئے ہیں کاٹن پہ، اور پچھلے سالوں میں اس ٹائم تک 6-6, 7-7 اسپرے ہو جاتے تھے، اس دفعہ پیسٹ پریشر جو ہے یہ کم ہے، اس وجہ سے فارمولے کا، اس میں فلونیکا میڈ سب سے جو زیادہ سپرے ہو رہا ہے یا ہونا چاہیے وہ فلونیکا میڈ کا سپرے ہے، سپائرو ٹیٹرا میٹ ہے۔ فلونیکا میڈ کا یہ ہے کہ وہ سبز تیلے پہ بھی اور سفید مکھی پہ بھی کنٹرول کرتا ہے، اور سب سے زیادہ سپرے اس دفعہ فلونیکا میڈ کا ہی ہوا ہے۔ اوورال پوزیشن بارشوں کی وجہ سے بہتر، بارشوں کی وجہ سے کچھ ڈسٹرب ہوئی ہے کپاس، اور اگر اللہ کرے کہ ابھی بارشیں زیادہ نہ ہوں تو پھر ہماری جو کاٹن کی کراپ ہے وہ اسٹیبل ہو جائے گی انشاءاللہ۔ ڈیٹیل سے آپ سن رہے تھے ڈائریکٹر صاحب کو، نوید صاحب کو، جو کہ بتا رہے تھے کہ ان کا محکمہ کس حد تک کارکردگی پر اس وقت کر رہا ہے۔ جی، شکریہ محمود ظہیر۔ ملتان میں تجاوزات کے خاتمے کے لیے رات کے اوقات میں بھی آپریشن کیا جائے گا، اے سی سی ٹی سمی شیخ کی روہی سے گفتگو۔ اے سی سی ٹی کا کہنا ہے کہ تاجر برادری اور دکانداروں کو آگاہ کر رہے ہیں، مزید تفصیلات جان لیتے ہیں مہر عمران سے۔ جی بالکل، بات کریں شہر ملتان میں جو غیر قانونی تجاوزات کی ایک بھرمار ہے اور اس کو ختم کرنے کے حوالے سے ضلعی انتظامیہ نے ایک اگلا جو سٹیپ اس میں ایکشن شروع کر رکھا ہوا ہے، ایم ڈی او کارپوریشن کے ساتھ مل کر جو غیر قانونی تھڑے ہیں اس کو مسمار کیا جا رہا ہے، اور غیر قانونی تجاوزات جو سرکاری جگہ پہ جو سڑکوں پہ آ رہی ہے، جس سے کافی پریشانی ہوتی ہے مسافروں کو بھی، شہریوں کو بھی، اور اس حوالے سے غیر قانونی جو تھڑے ہیں ان کو گرانے کا دن رات کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ اس حوالے سے اے سی سی ٹی سمی شیخ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم جانتے ہیں، جرمانوں کا بھی دیا گیا، ان کو نوٹسز بھی ہوئے، اب یہ پورے ملتان میں ہوگا یا مخصوص ایریاز میں یہ کاروائیاں ہوں؟ پریکٹیکلی پورے ملتان میں ایک دن میں تو یہ آپریشنس نہیں ہو سکتے، ہم باری باری سے ایریاز ٹارگیٹ کر رہے ہوتے ہیں، ڈبل فاٹک کو ٹارگٹ کیا، ممتاز آباد، گلشن مارکیٹ، الگ الگ ایریاز ہوتے ہیں جو کہ روز ہمارے پلانس کے اندر ہوتے ہیں۔ رات کو ہم لوگ شالیمار ٹاؤن کے اندر چلے گئے تھے، وہاں پہ ایک بہت پتلی روڈ ہے جس پہ آلریڈی بہت زیادہ انکروچمنٹ بھی ہو چکی ہیں، لوگوں نے جو سیٹ بیک ایریا ہے اس پہ بھی قبضے کیے ہوئے ہیں، ریڑیاں لگائی ہوتی ہیں، انہوں نے پکے اسٹالز لگائے ہوتے ہیں وہاں پہ جس پہ وہ اپنا بزنس کنڈکٹ کر رہے ہوتے ہیں۔
इससे जो लोग वहाँ से गुजर रहे हैं, भले पैदल गुजर रहे हैं, गाड़ी पे, बाइक पे, उन सबको तकलीफ़ हो रही होती है। रात को 9-10 बजे के बाद वहाँ से गुजर बसर जो बड़ा मुश्किल हो जाता है। हमें ये चीज़ बिल्कुल कबूल नहीं है। पिछले कुछ सालों से नोटिस भी जाए जा रहे हैं, लोगों को कंप्लेंट्स भी आ रही हैं यहाँ से। हमने बात भी किया, मुज़ाकरात करने की कोशिश की है मल्टीपल जगहों पे, लेकिन वो लोग नहीं मान रहे होते, तो फिर हमें ऑपरेशंस करने की ज़रूरत पेश आती है। जी बिल्कुल, ऑपरेशन जो होगा और पूरे शहर मुल्तान में होगा, जहाँ जहाँ थड़े बने हुए हैं गैर कानूनी, पक्के या कच्चे या किसी भी तरह के शेड्स बनाए गए हैं जो सड़क पे, जो गैर कानूनी तजावजात में जिनका शुमार होता है, अब उनको खिलाफ कार्रवाइयाँ होंगी और वो कार्रवाइयाँ ना सिर्फ दिन बल्कि रात को भी होंगी। जी, पंजाब हुकूमत की जानिब से प्लास्टिक बैग पर पाबंदी। मुल्तान में महकमे माहौलियात का बड़ा क्रैकडाउन कल शुरू होगा। महकमे माहौलियात की 6 टीमें कार्रवाइयां करेंगी। आपको अपडेट करें, पंजाब हुकूमत की जानिब से प्लास्टिक बैग पर पाबंदी। मुल्तान में महकमे माहौलियात का बड़ा क्रैकडाउन कल शुरू होगा। महकमे माहौलियात की 6 टीमें कार्रवाइयां करेंगी। डेरा गाजी खान में हिम्मत कार प्रोग्राम के अहल अफराद की तस्दीक का अमल शुरू। MPA हनीफ खान खताफी ने घर घर जाकर माजूर अफराद की तस्दीक का आगाज किया। 3 माह बाद 10,500 रुपए माजूर अफराद को वजीफा दिया जाएगा। मजीद बता रहे हैं इकबाल सादिक। जी, रुकने सूबाई असम्बली हनीफ खान खताफी साहब मेरे साथ मौजूद हैं, जो घर घर जाकर उन अफराद की तस्दीक अपनी जेर निगरानी करवा रहे हैं जिनको बाद में हिम्मत कार्ड मिलेगा। तो सबसे पहले बात करते हैं हनीफ खताफी साहब से। सर, ये बहुत अच्छा इकदाम है कि घर घर जाकर आप ना अब तस्दीक करवा रहे हैं कि वो जिनको जो हक मिलना चाहिए वो हकदारान तक पहुंच जाएं। तो आपके ख्याल में ये प्रोसेस कब तक जारी रहेगा? अगर आपके पास कोई अप्रोक्सीमेटली फिगर्स हैं कि डेरा गाजी खान के अंदर कितने इस तरह के जो हकदारान हैं जिनको हिम्मत कार्ड मिलेगा हो सकते हैं, इसके बारे में? जी, ये वजीर अला पंजाब का खसूसी इकदाम है कि हमारे माशरे के जो खसूसी स्पेशल पर्सन हैं, जो मजदूर अफराद हैं, उनको माशरे का कार आमद अफराद बनाने के लिए वजीर अला पंजाब ने ये हिम्मत कार्ड जो प्रोग्राम शुरू किया है, जो हमारे सोशल वेलफेयर के मिनिस्टर हैं भट्ट साहब, उनकी निगरानी में चल रहा है। तो आज ये मैं इसको चेक करने के लिए सोशल वेलफेयर डेरा गाजी खां की टीम के साथ आया हूँ। तो ये घर घर जाके जिन लोगों ने अप्लाई किया है हिम्मत कार्ड के लिए, पहले तो ये स्पेशल पर मैं अपने नाजरीन को आपके चैनल के तवस्सुल से बता, जो स्पेशल पर्सन है इस प्रोग्राम में अप्लाई कर सकते हैं और सोशल वेलफेयर की टीम घर घर आकर इसकी तस्दीक करेगी। तस्दीक के बाद बाकायदा इनको वजीफा मिलेगा। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का इकदाम यह है कि जब इनको वजीफा मिलेगा, इनसे ये कोई रोजगार शुरू कर सकें, ताकि कितना वजीफा और कितने महीने बाद ये 10,500 रुपया हर 3 महीने बाद इनको वजीफा मिलेगा, ताकि ये माशरे का कारामद फर्द बन सकें और बल्कि अपने छोटा मोटा कारोबार शुरू करके अपने अपने खानदान की सपोर्ट कर सकें। तो मैं समझता हूँ कि वजीर अला पंजाब का ये एक बेहतरीन इकदाम है और खासतौर पर सोशल वेलफेयर डेरा गाजी खान का जो अमला है, जो स्टाफ है, बेहतरीन काम कर रहा है। जी, स्पेशल पर्सन भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे हम कहते हैं कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। आपके लिए एक हिम्मत कार्ड जारी होने जा रहा है, 10,500 रुपए हर 3 महीने बाद मिलेगा, इसके बारे आप क्या कहती हैं? शुक्रिया, बहुत बहुत उनका बहुत बहुत शुक्रिया। हनीफ खताफी का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ, उसका बहुत बहुत शुक्रिया, वो हमारे साथ तमन कर रहे हैं, उसका बहुत बहुत शुक्रिया। जी, वो अपने MPA का शुक्रिया अदा कर रहे हैं, वज़ीर-ए-आला और वज़ीर-ए-आज़म का शुक्रिया अदा कर रहे हैं कि उनके लिए एक स्पेशल प्रोग्राम लाया जा रहा है। जी शुक्रिया इकबाल सादिक। और अब बात करेंगे बहावलपुर में वज़ीर-ए-आला पंजाब का अपनी छत अपना घर प्रोग्राम पर ब्रीफिंग। डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर ज़हीर अनवर ने DC ऑफिस में ब्रीफिंग दी, उनका क्या कहना था आइए आपको सुनवाते हैं। हमारे पंजाब की आबादी तकरीबन 12 करोड़ के करीब, तो सबसे बड़ा चैलेंज बढ़ती हुई आबादी के साथ एक जो मशरूमिंग है हाउसिंग सोसाइटी की, और हाउसिंग सोसाइटी जिस तरीके से अनरेगुलेटेड फॉर्म में चल रही हैं, जो आपको पता है उसके भी गवर्नमेंट जो है वो क्रैक डाउन भी करती रहती है टाइम टू टाइम, लेकिन लोग चूंकि बेचारे मजबूर होते हैं। सबसे बड़ा चैलेंज और सबसे बड़ी ख्वाहिश हर इंसान की ही होती है कि मेरी अपनी छत हो, मैं अपने एक घर में सेटल हो सकूँ। जो इकोनॉमिक कंडीशन जो ओवरऑल चल रही है उसमें एक किरायों का बड़ा चैलेंज है आवाम के लिए। उस कमी को पूरा करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने चीफ मिनिस्टर साहब सुपरविजन में एक प्रोजेक्ट लॉन्च किया है जिसका टाइटल अपनी छत अपना घर है। इसके 3 कंपोनेंट हैं, जैसे कि
زیادہ پاپولر ابھی وہ جو قرض والی اسکیم ہے وہ چل رہی ہے, لیکن میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اس پورے پروجیکٹ کے تین کمپوننٹ ہیں. ایک کمپوننٹ یہ ہے کہ جو سرکار خود سے گھر بنائے, سرکاری زمین جن جن اضلاع میں پائی جاتی ہے وہاں پہ ہمارے ہاؤسنگ اتھارٹی کے لوگ بیٹھے ہیں, تو یہ خود سے وہاں پہ گھر بنا کے تو وہ آسان اقساط کے اوپر لوگوں کو دیں. دوسرا ہے کہ جی پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز کے ساتھ ایک جوائنٹ وینچر کیا جائے. ہم جب ان کو ایم او سی دیتے ہیں تو گورنمنٹ اس میں کچھ ایریا اور کچھ گھر جو ہیں وہ کوٹا ریزرو رکھ لیں, جو مارکیٹ سے جو پرائسز ہیں ان سے سبسڈائز پرائسز کے اوپر لوگوں کو آفر کیا جائے, اور انسٹالمنٹ اگر ہاؤسنگ سوسائٹی اپنی رکھنی چاہتی ہے جو ایک پرائیویٹ اینٹی کے طور پہ پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹی لوگوں کے لیے باقی اقساط رکھتی ہے, تو جو اپلیکنٹ منسٹر صاحب کی اس اسکیم کے تحت ہوں گے ان کو ایک تو سبسڈائز ریٹ کے اوپر پلاٹ کیے جائیں اور گھر بنا کے دیے جائیں پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹیز میں, پلس ان کا جو انسٹالمنٹ پیکیج ہے وہ باقی اوپن مارکیٹ سے کم رکھا جائے اور آسان رکھا جائے. اور تیسرا جو سب سے زیادہ پاپولر اس کا کمپوننٹ ہوا ہے وہ آپ نے دیکھا کہ چیف منسٹر صاحب نے بھی اس میں بریف کیا کہ اگر شہر میں کسی بندے کے پاس ایک سے لے کے پانچ مرلہ تک اس کا پلاٹ اس کے پاس اویلیبل ہے, اس کی ٹائٹل اس کے پاس ہے, تو گورنمنٹ آف پنجاب ان کولیبریشن وتھ بینک آف پنجاب ان کو 15 لاکھ روپے کا قرض دے گی, جس کی پہلے 3 مہینے میں کوئی انسٹالمنٹ نہیں ہے, اور لیٹر آن جو پے بیک ہے وہ 7 سال کر کر رکھا گیا تاکہ لوگوں کو وہ گورنمنٹ آف پنجاب اور بینک آف پنجاب کا قرض واپس کرنے میں بھی آسان ہے. آگے بڑھیں گے اور اب بات کریں گے خانپور میں صاف ستھرا پنجاب پروگرام کے تحت ضلع کونسل اور انتظامیہ متحرک دیہی علاقوں کو خوبصورت بنانے کے لیے صفائی ستھرائی کا کام تیز کر دیا گیا, پودے لگا کر شجرکاری کا بھی آغاز کر دیا گیا. ڈپٹی ڈائریکٹر لوکل گورنمنٹ محمد اشفاق اور سابق ایم پی اے حاجی ارشد کا چک سات کا دورہ, سی ای او ضلع کونسل محمد شفیق, سب انجینئر ضلع کونسل محمد سلیم نے صفائی کا جائزہ لیا. صفائی اور پودے لگا کر پلانٹ فار پاکستان شجرکاری مہم کا آغاز کیا. برے والا میں سول سوسائٹی کی جانب سے شہریوں میں مفت پودوں کی تقسیم, سول سوسائٹی نے مزید 4000 پودے شہریوں میں مفت تقسیم کر دیے. مجموعی طور پر 40000 پودے مفت تقسیم کرنے کا ہدف مقرر ہے. آپ کو اپڈیٹ کریں برے والا میں سول سوسائٹی کی جانب سے شہریوں میں مفت پودوں کی تقسیم, سول سوسائٹی نے مزید 4000 پودے شہریوں میں مفت تقسیم کر دیے. مجموعی طور پر 40000 پودے مفت تقسیم کرنے کا ہدف مقرر ہے. میاں والی میں ماں کے دودھ کی اہمیت اور افادیت بارے ہفتہ آگاہی کا افتتاح کر دیا گیا, افتتاح سی او ہیلتھ ڈاکٹر امیر احمد خان نے کیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں اختر مجاز سے. ماں کے دودھ کی اہمیت اور افادیت کے حوالے سے جو ہفتہ منایا جا رہا ہے باقاعدہ طور پر اس کا افتتاح ہو چکا ہے. سی او ہیلتھ ڈاکٹر امیر احمد خان صاحب نے یہاں پہ آ کے افتتاح کیا اور اس حوالے سے ایک میٹنگ بھی ہوئی جس میں لیڈی سپروائزر جو ہیں ان کو اس حوالے سے بتایا گیا. سی او صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ سے اس حوالے سے ہم بات کرتے ہیں. بالکل, یہ گورنمنٹ کا ایک انیشیٹو ہے جو ہم ہر سال ریپیٹڈلی کر رہے ہیں, اور کوئی بھی معاشرہ یا کوئی بھی قوم جو ہوتی ہے اس کو اگر ریپیٹڈلی کوئی اچھے کام کی طرف ترغیب دی جاتی ہے تو ڈیفینیٹلی ہیومن نیچر ہے کہ اس کی اہمیت کو اس کے کردار کو سمجھتی ہے, اور انشاءاللہ ہمارا معاشرہ پڑھا لکھا ہے اور ہیلتھ ایجوکیشن کے حساب سے بہت اب لانڈ ہے. اس کی ایک بیسک ریزن ہے کہ آئی آر ایم این سی ایچ پروگرام ہماری ڈی سی آئی آر ایم این سی ایچ اور ایل ایچ ایس اور ایل ایچ ڈبلیو یہ پراپرلی ڈور ٹو ڈور یہ میسج ڈیلی بیسس پہ دیتی ہیں, اور صحت پہ کیا افیکٹ ہے ماں کی, بچے کی صحت پہ کیا افیکٹ ہے ماں کے دودھ کا, اس کے متعلق پراپر آگاہی کی گئی, اور یہ ایک مہم ہے, اور انشاءاللہ اس میں ہر شہری کو ہر طبقہ فکر کو ہر ماں کو اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے. ہم ہر لیول تک جا رہے ہیں, سکولوں میں بھی جا رہے ہیں, اور انشاءاللہ اس کو کامیاب بنائیں گے اور اس کے پازیٹو ریزلٹ آئیں گے. جی بالکل, جیسا کہ آپ نے سی او ہیلتھ صاحب کی بات سنی کہ اس کو کامیاب بنائیں گے اور انشاءاللہ اس کے جو نتائج ہوں گے وہ انتہائی مثبت ہوں گے. شکریہ اختر مجاز. لیا میں بریسٹ فیڈنگ کے حوالے سے آگاہی ہفتے کا آغاز کر دیا گیا, ڈی ایچ یو اسپتال کے چلڈرن کمپلیکس میں ہفتہ آگاہی کا افتتاح کیا گیا. سی او ہیلتھ ڈاکٹر شاہد ریاض نے افتتاح کیا. مزید جانتے ہیں زاہد سرفراز سے.
جبکہ بچے کی صحت کے حوالے سے، بریسٹ فیڈنگ کے حوالے سے ایک ہفتے کا آغاز کر دیا گیا، ہفتہ صحت جو ہے اس وقت منایا جا رہا ہے۔ اگر بات کی تو آج ڈی ایچ ایس سال کے چلڈرن وارڈ کے اندر بریسٹ فیڈنگ کے حوالے سے ہفتے کا باقاعدہ افتتاح سی یو ہیلتھ اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو ڈاکٹر صاحبان نے یہاں پر انہوں نے کیا، سی یو ہیلتھ سب سے بات کریں، سب کیا پیغام دیں اس ہفتے کا اور منانے کا مقصد کیا؟ جی یہ ویک آج سے اسٹارٹ ہو چکا ہے، یہ گلوبلی منایا جا رہا ہے پوری ورلڈ میں۔ مقصد یہ ہے کہ بریسٹ فیڈنگ کی امپورٹنس کو بتایا جائے مدرس کو کہ کتنا بریسٹ فیڈنگ کتنا امپورٹنٹ ہے اور اس کے کتنے فائدے ہیں۔ پوری ایڈوکیسی کریں گے 26 اگست سے لے کے 31 اگست تک یہ ویک منایا جا رہا ہے، اور انشاءاللہ ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہر گھر تک پہنچیں اور لوگوں کو بتا سکیں کہ ماں کا دودھ کتنا ان کے لیے صحت مند ہے۔ تو اسی کے لیے ہمارا میسج ہے، آج سے یہ کیمپین ہم نے اسٹارٹ کر دی ہے اور انشاءاللہ ہماری ٹیمیں بھی تشکیل دے دی ہیں، اور انشاءاللہ ہمارے جو مرکز صحت پہ تمام سینٹر پہ کونسلنگ کاؤنٹر بھی بنا دیے گئے ہیں، جو سپلیمنٹس بھی دیں گے او آر ایس ان کو ایم ایم ساشے ہیں، اور ساتھ پلمپی نٹس بھی دیں گے اور ان کو آئرن ٹیبلٹس بھی دی جائیں گی تاکہ وہ ان کو کوئی کمپلیکیشن ہے تو وہ ٹھیک ہو جائے۔ بچے کو صحت مند رکھنے کے لیے ماں کا دودھ ضروری ہے اور اس وجہ سے اس مہم کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے۔ یہ ایک پورے ہفتے کی کمپین ہے جو آج سے لیا پورے ضلع کے اندر چلائی جا رہی ہے، اس وجہ سے سی یو ہیلتھ کا یہی بتانا ہے کہ اس کمپین کو بھرپور انداز سے مانیٹر کیا جائے گا۔ جی شکریہ زاہد سرفراز۔